السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب سید تنویر قادری صاحب نے جلگاؤں مہاراشٹر سے سوال کیا ہے کہ کسی کے انتقال کے پہلے قبرستان میں اس کے لیے قبر کھود کر رکھنا درست ہے یا نہیں, یعنی قبر کھود سکتے ہیں یا نہیں. دیکھیے جناب تنویر صاحب, کون کہاں مرے گا, کب مرے گا, کہاں دفن ہوگا, یہ سب علوم خمسہ میں سے ہے اور رب تبارک و تعالی کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ کے بتائے سے, اللہ کی عطا سے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی وسلم جانتے ہیں کہ کون کہاں مرے گا. جب ہم یہ نہیں جانتے کہ کون کہاں مرے گا, کہاں دفن ہوگا, تو کسی کے لیے پہلے سے قبر کھود کے رکھنا یہ کیا معنی رکھتا ہے؟ لہذا پہلے سے قبر کھود کے نہ رکھی جائے, بلکہ جب انتقال ہو تبھی اس کے لیے قبر وغیرہ یہ کھودی جائے. کیونکہ یہ بھی آیا ہے کہ آدمی اسی جگہ دفن ہوتا ہے جہاں کی مٹی کا خمیر اس کے وجود میں شامل ہے. پہلے سے قبر کھود کر نہ رکھیں, بلکہ انتقال کے بعد قبر کھودی جائے.